अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बात करेंगे जो यूके का नया कानून आया है और जो रूल्स में कुछ तब्दीलियां हुई हैं। तो वो होता ये है कि हमारी बदकिस्मती समझें या हमारा तरीक़ाकार ये है कि हमारा जो मुल्क है जिस तरह के दिवालिया निकला हुआ है, तो हम जिसके साथ लगते हैं उसका भी दिवालिया निकाल के छोड़ देते हैं। इससे पहले भी ऐसा हुआ कि हम 2009 में कुछ स्टूडेंट्स का वीज़ों का कर रहे थे, तो इसी तरह भाग दौड़ थी, भागम भाग थी। तो बहरहाल बड़े लोगों को फ़ायदा पहुंचा, तो उस पर भी कभी मैं बात करूंगा। तो ये जो केयर वर्कर्स के साथ ये सिस्टम हुआ, ये जो लोग आए और बहुत अच्छा हुआ, बहुत लोग आ गए, लेकिन तरीका वही था, वो भागम भाग वाला, अंदर घुसने वाला। तो उसमें फिर हमें प्रॉब्लम हो गई, प्रॉब्लम को होना ही था, चूँकि वही बात है कि बढ़ गए और तीनों बढ़ गए। तीनों तीनों, एक तो वो लोग नाजरीन जो आ रहे थे केरर थे, और दूसरा जो एजेंट थे जो उनको भेज रहे थे और मुंह मांगे दाम ले रहे थे, और तीसरा यूके की गवर्नमेंट को भी बड़ा फ़ायदा था। और अब वो तीनों का काम हो गया। तो असल में जो है नाजरीन, ये जो मुल्क है, ये ऐसा नहीं है कि इसमें ना आया जाए। ये इतना अच्छा मुल्क है, आप सोच भी नहीं सकते कि यहाँ पे इंसान की कितनी कदर है। लेकिन आप जेन्युइन तरीके से आएँ, अच्छे तरीके से आएँ, प्रॉपर तरीके से आएँ, और लोग अच्छे, कानून अच्छे, और फिर इतने पैसे मिलते हैं नाजरीन। लेकिन वो उन्हीं लोगों के लिए मैंने पहली वीडियो में बताया था कि आप लोग जब आएँ तो आने से पहले आने की तैयारी कर लें। यानी आप यहाँ पे कुछ कमा सकें, तो इधर आके आप काम ना कर सकें तो फिर वो भी फ़ायदा नहीं है, और आप सीख के ना आएँ तो फिर वो भी फ़ायदा नहीं है। बहरहाल वो तो पूरी वीडियो है, वो आप देखें तो आपको पता चले। तो इसमें यह नहीं है कि ये कानून ख़त्म हो गया, इन कानून में सख्ती कर दी, बंद कर दिया, ऐसी बात नहीं है। अभी भी जो जेनुइन लोग हैं, चूँकि इतने वीज़े हैं, इतनी इनको ज़रूरत है नाज़रीन, लेकिन वो लोग जो लीगल तरीके से आएँ। अच्छे, आप खुद सोचें ना, अब एक फैमिली आ रही है, तो वो 1.25 करोड़ 1.5 करोड़ रुपए दे के आ रही है, और वो सारा कुछ वो आपको पता है कि वहाँ पे लोगों के पास, बाज़ लोगों के पास इतने पैसे भी नहीं हैं, तो कितनी मुश्किलात में गिर के, कितनी मुश्किलात में आके वो सारा कुछ बेच उठा के पहुंच रहे हैं। अब प्रॉब्लम क्या थी कि आप खुद सोचें कि अगर वहाँ से हम कहीं से भी दूसरे शहर में ही आबाद हो जाएं, अचानक चले जाएं, गुजरांवाला, कराची, किसी शहर में पहुंच जाएं, और नए लोग, नए सिस्टम, तो वहाँ जाके क्या करेंगे हम, जब तक हमारे पास स्किल्स ना हों। उसके लिए ज़रूरी है कि हमें कुछ आना चाहिए। तो अभी भी इस मुल्क में बहुत ज़रूरत है, बहुत डिमांड है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, अब सख्ती ये हुई है कि जो इन्होंने 38,700 पौंड्स का किया है, ये काफ़ी मुश्किल है। ये उधर से आपको समझ नहीं आएगी, ये जो इधर होते हैं, ये मुश्किल उनकी नहीं हुई है, ये मुश्किल हम लोगों के लिए भी, हमारे लोगों के लिए। हमारे जो बच्चे थे, हम भागते जाते थे पाकिस्तान, बच्ची है, बच्चा है, अपने ख़ानदान में, अपने रिश्तेदारों में, अपने मुल्क में लोगों से शादियां करवा के वहाँ से लाएंगे। लेकिन नाजरीन, आप वो साथ में हम भी बढ़ गए। हमारे लिए भी प्रॉब्लम हो गई। अब इतना, अब वो बच्चियां लाना आसान बात नहीं है। अब वो सारे सुन लें, ये मुश्किल है, यानी नामुमकिन नहीं है, लेकिन मुश्किल हो गया है। इतनी ज़्यादा, इतना ज़्यादा पे आम, अगर आप खुद सोचें कि 20,000, 22,000, 24,000 से पे शुरू होती है, या यहाँ से होते हैं, तो 38,000 और 700 काफ़ी मुश्किल हो गया है। बहरहाल फिर भी काम बंद नहीं हुआ है वो बात। लेकिन फ़िलहाल वो लोग जो जिन्होंने पेपर जमा करवाए हुए हैं, वो लोग जो आ रहे हैं या वीज़े लग चुके हैं, वो आ जाएं, उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन नए लोग खदारा इसमें हाथ नहीं डालना, किसी के झांसे में नहीं आना। अब कोई चांस नहीं है। अगर ये थोड़ा सा वक्त है, मार्च तक या जैसे भी है, इसमें अगर कोई आ सकता है तो वो अलग बात है, मैं नहीं कहता, आप देख लें। लेकिन आप बिल्कुल इससे हट जाएं। आप आ जाएं, कौन से लोग स्टूडेंट्स
بے شمار ڈگریز ہیں، بے شمار ان کے لیے جابس ہیں، سارا سسٹم ہے ان کے لیے، اور وہ لوگ جو سکیل ورکرز ہیں جن کے پاس کچھ ہے۔ اب کیا ہے، اتنی ڈیمانڈز ہے آئی ٹی میں، اس میں کنسٹرکشن میں، یعنی میں آپ کو خود پتہ ہے، میں آپ کس لیے بار بار اس کو وضاحت کروں، لیکن بہت آپ وہاں سے اگر کچھ پروفیشنل ہیں تو وہ آپ آ جائیں، اور اس ملک میں بے شمار کمپنیز ہیں، بے شمار لوگ ہیں، جگہ آپ کے پاس اتنی جابس ہیں، آپ حیران رہ جائیں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کو وہاں سے کچھ سیکھ کے آنا ہے۔ تو اس میں بیسٹ یہ ہے، یعنی کوئی مشکل نہیں ہے، آپ ایجنٹوں کے حوالے نہ ہوں، آپ خود کوشش کریں، خود کسی سے کروائیں، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، گوگل پہ جائیں، تو آپ یہاں پہ ان کی سائٹ پہ جائیں جس پہ ان کو ضرورت ہے۔ یہ فری سکلڈ ورکرز ویزا ہے ان کا، جو آپ گوگل پہ جا کے چیک کریں گے تو اس میں آئے گا، اس میں جا کے آپ دیکھیں، آپ کو ایسی اتنی بڑی کمپنیز ہیں۔ اچھا، اس میں ایک بات کا خیال رکھنا ہے ناظرین، آپ اس میں یہ نہ دیکھیں کہ آپ لندن یو کے پہنچیں۔ اب یو کے خالی پہنچنا نہیں ہے، یو کے اگر آپ سب سے پہلی پرائرٹی آپ اس چیز کو دیں کہ آپ یو کے پہنچیں جدھر آپ کے زیادہ لوگ ہوں، جیسے مانچسٹر ہے، بریڈ فورڈ ہے، لیڈز ہے۔ آپ اس میں بے شمار ہزاروں کے حساب سے کمپنیز ہیں، اور بہت بڑی بڑی کمپنیز بھی ہیں۔ آپ ان میں سے سلیکٹ کریں مانچسٹر کی، بریڈ فورڈ کی، جہاں پہ اپنے لوگ ہیں، جہاں پہ جابس ہیں، جہاں پر جاب تو وہ آپ کو جو کمپنی دے گی وہ لائے گی، وہ آپ کو جاب دے گی، لیکن اگر آپ اپنے لوگوں میں رہیں گے تو آپ کے لیے اور بھی بہت ساری سہولتیں ہوں گی، آپ کی رہائش آسان ہوگی، آپ کا سارا کچھ لندن کے مقابلے میں۔ یہ نہیں کہ آپ لندن میں نہ آئیں، اگر ادھر کوئی چانس نہیں ملتا تو لندن آئیں، لیکن تھوڑی رہائش یہاں پہ مہنگی ہے۔ اب ناظرین، یہاں پہ جو اسٹوڈنٹ آتے ہیں، آپ اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ یہ سوچ کے بھی آئیں کہ آپ نے وہاں پہ پڑھنا ہے اور ساتھ میں کام کرنا ہے، اور کام کرنا ہے، اس کے لیے فٹ رہنا ہے، اور پھر آپ نے بھاگم بھاگ کر کے تو آپ وہ اپنے کوائف پورے کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو سیٹلمنٹ کا ویزا بھی مل جائے گا۔ اور اس کے لیے پہلی چیز یہاں پہ ایک رہائش جو ہے وہ مہنگی ہے، لیکن ایک کھانا فوڈ جو ہے وہ اتنا سستا ہے کہ آپ ایک دن کی جو آپ کی آمدنی ہے اس میں بہت سارا کچھ آپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ یہ سوچ کے آئیں وہاں سے کہ ہم نے پہلے جا کے پہلی چیز کہ آپ نے جس کمپنی، اچھا ایک بات میں اور آپ کو بول دوں کہ یہ جو کمپنیز والی ہیں، یہ بعض اتنی بڑی بڑی کمپنیز ہیں، آپ چیک کریں گے ان کا وہ آنے کے لیے بھی آپ کو ممکن ہے آپ کا ٹکٹ بھی دیں، ممکن ہے بہت سہولتیں وہ دیں۔ تو اس لیے آپ اس میں بالکل گھبرائیں نہ، اور یہ مت سوچیں کہ بالکل بند ہو گیا، بند والا سسٹم نہیں ہے۔ آپ دیکھیں جو کام کرنے والے ہیں، جو سیکھے ہوئے ہیں، وہ لوگ بالکل اس ملک میں نہ ٹھہریں، آ جائیں، چونکہ اس ملک میں بھی تو ضرورت ہے، لیکن ادھر اور بھی بہت ہیں، تو آپ ادھر آ جائیں، اور ادھر آ کے تو آپ کے پاس اگر سکلز ہیں، آپ کے پاس اگر جان ہے، تو آپ کے لیے یہ ملک بنا ہی آپ کے لیے ہے۔ تو ناظرین، چونکہ میں بتانا چاہ رہا تھا، میں آپ کے ساتھ رہوں گا، چونکہ میں اپنے تمام جو تجربات ہیں جو میں نے آ کے ادھر کیے، جو آپ کے آسان، جو ادھر میں نے وہاں پہ کچھ نہیں کیا ہوا تھا، لیکن اس کے باوجود آ کے کیا، اور اللہ نے بہت برکت دی، کامیابی دی، وہ میں ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا جاؤں گا۔ اب دوسری نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گا، پہلی میں نے بتایا تھا کہ آپ کو یو کے آنے کے لیے کیا چیز چاہیے ہوتی ہے، اس کی تیاری کیا کرنی ہے۔ اب دوسری چیز، یہاں پہنچنے تک آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے کیا چیز، بہت ساری ایسی خرابیاں ہیں جن میں ہم پھنس جاتے ہیں، وہاں پہ شروع کر دیتے ہیں اور ادھر آ کے سخت پریشان ہوتے ہیں، راستے میں پریشان ہوتے ہیں، ایئرپورٹ پہ پریشان ہوتے ہیں۔ وہ ساری چیزیں میں آپ کو بتاؤں گا، اور وہ میرے ساتھ بیتی ہیں ناظرین، میں وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور تاکہ آپ بالکل وہاں سے آرام سے ہیتھرو ایئرپورٹ یا جو بھی ان کا ایئرپورٹ ہے، لندن کا یا مانچسٹر کا، اس میں پہنچ جائیں، باہر نکلیں، اور اگلا کام پھر شروع کریں۔ تو اگلے کام کے لیے بھی میں ویڈیو بناؤں گا اے ٹو زیڈ ناظرین، کہ آپ یہاں پہ پہنچیں گے، آپ کس طرح سے آگے کیسے جائیں گے، آپ بسوں میں کیسے بیٹھیں گے، آپ ٹرینز پہ کیسے بیٹھیں، ٹرین کا ٹکٹ کیسے لیتے ہیں، انڈر گراؤنڈ میں کیسے سفر کرتے ہیں، میں آپ کے ساتھ ہوں ہر کام کرنے کے لیے، بالکل، تاکہ آپ کو آسانی سے آسانی ہو،
آپ کی جو امیدیں ہیں آپ ان پہ پورا اتریں، ان سے بھی آپ کو بہتر اللہ پاک نوازے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ شروع سے جو چیزیں میں بتا رہا ہوں، آپ بھرا ہوا ہے یوٹیوب، نئی نئی چیز لوگ بتا رہے ہیں، تو میں وہ بتا رہا ہوں آپ کو، میں سادہ سا لفظوں میں بتا رہا ہوں، اور وہ بتا رہا ہوں جو میرے ساتھ بیتی ہیں، اور آپ کو انشاءاللہ ساتھ لے کے چلوں گا، اور آپ کو کبھی بھی ناکامی نہیں ہوگی ناظرین۔ تو انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گا نیکسٹ ویڈیو تک۔ اللہ حافظ۔